ना अजीम इबादत है। रल के उच्ची आवाज़ दे नाल सलवात तिलावत फरमाओ। अल्लाहुम्मा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बेविलायत सुल्तानी औलिया सुखन गुज़ारे मिंबर सलोनी सरवरे मुतल्लबी इब्ने उम्मे नबी दुर्रे हल अता मेहर बुर्ज इन्नमा शाह सवारी लाफता पेशवाए अंबिया कलमतुल हुस्ना सैयदुल औसिया अमादुल अस्फिया रुकनुल औलिया आयतुल्लाहिल उज़्मा खैरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन अवलुल आबिदीन अज़दुल ज़ाहिदीन ज़ैनुल मवाहिदीन लंगरे आसमान व ज़मीन ऐनुल्लाह नूरुल्लाह रूहुल्लाह बाबुल्लाह सैफुल्लाह कलबुल्लाह असदुल्लाह गालिब आगा जानम अली इब्ने अबी तालिब सलवात। इजाजत है नौकरी शुरू कीजिए। जेड़े पिछे बैठे हो दो कदम अगा उन्हें ताकि ड्यूटी करने में दिल कर जाए। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बड़ी जिंदगी दराज फरमाए। हाँ वजह कोई नहीं थी। सबसे पहले तमाम हाज़रीन मजलिस की, बानियान मजलिस की, मुंतज़मीन व मुआविनीन मजलिस की भाईजान और बिलखसूस पूरी दुनिया में बसने वाले वो खुश नसीब और खुशबख्त अहबाब कि जिनको माँ की गोद में पहली मर्तबा आँख खोलते ही इस बात का मुकम्मल यकीन हो गया था कि कायनात के इकलौते अल्लाह ने मोहम्मद की इकलौती बेटी की मर्ज़ी से हम तमाम मज़ादारों की आँखें खा के शिफा और दिल गदीर की मिट्टी से बनाए हैं। आप तमाम की दुआओं की कबूलियत के लिए, तमाम मुश्किलात और परेशानियों के हल के लिए, मुल्क पाकिस्तान की मुहाफ़ज़त के लिए और बिलखसूस शहीद मिल्लत जाफरिया सुल्तानुल शोरा उस्ताद मोहतरम जनाब सैयद हैदर रिज़वी साहब के बुलंदी दर्जात के लिए कोशिश करके कितनी बुलंद सलवात पढ़ी कि जितनी ताकत आपको हुसैन अलैहिस्सलाम ने अता की है। अल्लाह इजाज़त है नौकरी शुरू कीजिए। लम्हा आपका ज़ाया किए बिना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मिंबर पे हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा शुरू कर दिया जी। कोई ज़ाकरी दावा है नहीं, फ़कत हाज़री है जो लगवानी वाजिब थी। इज़्ज़त हुसैन की कसम चलाकी हमें आती नहीं। 4-5 घंटों से मिंबर पे बैठा हूँ, जो ज़ाकिर आते हैं वो कहते मैंने पढ़ना। तो मौला ज़ाकिरीन की ज़िंदगी दराज फरमाए, लेकिन सीनियर ज़ाकिरों को भी कुछ करना चाहिए कि वो जूनियर का ख्याल करें। मुझसे तमाम सीनियर बैठे हैं पीछे, मौला इनकी ज़िंदगी दराज फरमाए। बिल्कुल लम्हा ज़ाया किए बिना पहला मिसरा पढ़ता हूँ और फिर जनाब का माहौल देखता हूँ। जैसे जनाब का माहौल वैसे ही हाजिरी होगी। अर्ज़ की है दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो। इज़्ज़त हुसैन की कसम, कोई ज़ाकरी दावा नहीं। मुझसे पहले हुसैन अलैहिस्सलाम के करोड़ गुना बेहतर ज़ाकिरीन पढ़ गए, मेरे बाद हुसैन अलैहिस्सलाम के करोड़ गुना बेहतर ज़ाकिरीन मौजूद। इन ज़ाकिरीन की लंबी चौड़ी फहरिस्त में भाईजान अपना छोटा सा नाम बिल्कुल उसी तरीके से लिखवाना चाहता हूँ जिस तरह बाजार मिस्र में हज़रत यूसुफ के खरीदारों में किसी ज़ईफ़ा ने अपना नाम लिखवाया था, लेकिन इज़्ज़त हुसैन की कसम भाई साबिर उस ज़ईफ़ा और मुझ गरीब में फ़र्क पड़ा है। क्यों? वो मिस्र का बाजार था, ये हुसैन का दरबार है। और हुसैन उस करीम, मौला आपकी जिंदगी दराज फरमाए, हुसैन उस करीम को कहते हैं जो अपना नाना को उधार नहीं रखता। इज़्ज़त हुसैन की कसम शहीद मिल्लत जाफरिया सुल्तानुल शोरा उस्ताद मोहतरम जनाब सैयद हैदर रिज़वी साहब के 4 जुमलों से आगाज करना चाहता हूँ। उन्होंने क्या क्या लिख दिया, उनका सोने की कलम से लिखा हुआ अशार भाईजान इनकी नजर करना चाहता हूँ और फिर देखते हैं क्या माहौल होता है। उन्होंने लिखा भाईजान दूसरे मिसरे पे मुझे बंदा दिखाएगा जो इस पिंडाल में चुप कर गया। उन्होंने लिखा दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो, दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो, क्या नबी की बेटी की चौखट ही आसमां तो नहीं? जो बोल सकते हो नारा हैदरी भाईजान। दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो, दरे बतूल। जो जनाब सैयदा के हक में नहीं बोल सकता उसको मजलिस में आने का कोई फायदा नहीं। मैं जनाब सैयदा की वकालत मिंबर हुसैन से करना चाहता हूँ। मालिक आप तमाम मोमिनीन की तौफीकात में इजाफा अता फरमाए। उन्होंने क्या क्या लिख दिया, उन्होंने लिखा दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो। चौथे मिसरे पे भाईजान बंदा दिखाएगा, दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो, नबी की बेटी की चौखट ही आसमां तो नहीं। और मैं कह रहा हूँ वो जिसका खा गए बागे फदक मुसलमानों, कहीं वो बीबी तुम्हारे नबी की मां तो नहीं?
हाथ ऊंचे नाराए हैदरी। वो जिसका खा गए बागे फदक मुसलमान, कहीं वो बीबी तुम्हारे नबी की माँ तो नहीं, कहीं वो बीबी तुम्हारे नबी की माँ तो नहीं। आप इतना प्यारा बोलेंगे, चलें चार मिसरे जनाब सैयदा की वकालत में और सुने मशहूर ज़माना उस्ताद मोहतरम के चार जुमले जो उन्होंने पाकिस्तान के हर मेंबर से पढ़े। उनकी बुलंदी दर्जात के लिए यहाँ पे मैं उनके मिसरे पढ़ना चाहता हूँ। और इज़्ज़त हुसैन की कसम, वो भाई असगर चुगताई साहब खड़ी हैं, मालिक ज़िंदगी दराज फरमाए। भाईजान आपने वहाँ से हक अदा करने, उन्होंने क्या क्या लिख दिया अर्ज़ की है, कानून मुस्तफ़ा की सदा घोलता भी है। मैं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के चार मिसरे पढ़ना चाहता हूँ और ऊपर से जनाब सैयदा के हक में चार मिसरे। फिर जैसे जनाब का माहौल अगर जनाब कहेंगे तो एक मंतबत पढ़ लेंगे, वरना यहीं पे सलाम करने लगा हूँ। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की इज्जतदार शख्सियत को कहते हैं, अर्ज की है कानून मुस्तफ़ा की सदा घोलता भी है। भाईजान कान चाचू जी मुस्कुराओ बेटे, कानून मुस्तफ़ा की सदा घोलता भी है, कानून मुस्तफ़ा की सदा घोलता भी है, इसरारे किबरिया की गिरा खोलता भी है। और मैं कह रहा हूँ ये मौजज़ा है सिर्फ मोहम्मद के लाल का। क्या भाईजान ये मौजज़ा है सिर्फ मोहम्मद के लाल का, वरना किसे खबर थी कि सर बोलता भी है। क्या कहने यार, मौला आपकी जिंदगी दराज। ये मौजज़ा है सिर्फ मोहम्मद के लाल का, वरना किसे कबूल फरमाए, वरना किसे खबर थी कि सर बोलता भी है। इज्जतदार शख्सियत, बड़े भाइयों की जगह इनका आना ही मेरा जाना है। जनाब सजाद हुसैन बुराड़ी साहब तशरीफ फरमा, किबला इजाजत है। अर्ज की है कुरान कह रहा है कि बातिल है सारा दीन। उस्ताद मोहतरम के मशहूर ज़माना मिसरे पढ़ना चाहता हूँ और जनाब का माहौल देखना चाहता हूँ कि क्या जनाब ने माहौल कर दिया। अर्ज की है कुरान कह रहा है कि बातिल है सारा दीन, कुरान कह रहा है कि बातिल है सारा दीन। इज्जत हुसैन की कसम, कोई तो इस पंडाल में बंदा होगा जो ये मिसरे अपनी किसी गली, किसी मोहल्ले, किसी इलाके में लेके जाएगा और वहाँ पे जाके ये फैसला जरूर करेगा कि वो मैलसी से हमारा बेटा कुमैल हैदर इज़ी आया था, हैदर इज़ी के मिसरे लेके, मिसरों में वजन था, हम मैली से हुसैन में नहीं बोले, लेकिन यहाँ पे हम उसका हक अदा करें और अपने साथियों को ये बताएं कि जनाब सैयदा के हक में हमें करना क्या चाहिए। अर्ज की है कुरान कह रहा है कि बातिल है सारा दीन। कुमैल हैदर इज़ी नहीं कह रहा, दुनिया की कोई किताब नहीं कह रही, दुनिया को कोई मुफ्ती नहीं कह रहा, बल्कि कुरान कह रहा है। अब जो कुरान को झुठलाए जाए, झुठलाए काफिर होके मर जाए। मैं कह रहा हूँ कुरान कह रहा है कि बातिल है सारा दीन। सरवर की लाडली से मवद्दत किए बगैर, और अर्ज की है पानी की एक बूंद भी पीना हराम है। भाईजान पानी की एक बूंद भी पीना हराम है। हर दुश्मने बतूल पे लानत किए बगैर, जो खाते हुसैन के जो बोल सकते हैं हाथ ऊंचे नाराए हैदरी। पीना हराम है, हर दुश्मने बतूल पे लानत किए बगैर, हर दुश्मने बतूल पे। चार मिसरे एक मुनबत और यार की है सर जिसने रख दिया दरे इब्ने रसूल पर। मेरे पास ये बताने का वक्त भी नहीं है कि मैं कितना पढ़ूं। इज्जत हुसैन की कसम, मुझे बिल्कुल पता है ये जाकरी नहीं होती कि बंदा घंटा आके पढ़ दे और जाकिर बड़ा हो गया। ना जाकरी नारों का नाम है, ना जाकरी दाद का नाम है। जाकरी का नाम है इज्जत हुसैन की कसम। जाकिर मिंबर हुसैन से आके कोई एक छोटा सा मैसेज दे के चला जाए, इसको मैली से हुसैन कहते हैं। अर्ज की है सर जिसने रख दिया दरे इब्ने रसूल पर। साबिर भाई इज्जत हुसैन की कसम, शहीद मिल्लत जाफरिया सुल्तानुल शोरा क्या क्या लिख गए। उन्होंने लिखा सर जिसने रख दिया दरे इब्ने रसूल पर। उसके साथ होता क्या है, सर जिसने रख दिया दरे इब्ने रसूल पर, वो सर झुका के अजमत सिदरा को पा गया। मेरे जाकिरीन की जिंदगी दराज फरमाएंगे, जाकिरीन ना होते तो मैं इधर ढेप होना। सर जिसने रख दिया दर इब्ने रसूल पर, सर जिसने रख दिया दर इब्ने रसूल पर, वो सर झुका के अजमत सिदरा को पा गया। वो सर झुका के अजमत सिदरा को पा गया। और उन्होंने कहा था करबो बला में जाके ये हैदर मुझे लगा क्या, करबो बला में जाके ये हैदर मुझे लगा क्या। अरे मैं तो मरे बगैर ही जन्नत में आ गया।
و بلا میں جا کے یہ حیدر مجھے لگا، میں تو مرے بغیر ہی جنت میں آ گیا، میں تو مرے بغیر۔ چلے میں ایک منقبت شروع کرنا چاہتا تھا، لیکن آپ کی مسکراہٹ کو دیکھ کے 4 مصرے اور پڑھتا ہوں۔ عرض کی ہے سجدے کبھی بھی عشق خدا تک نہ جا سکے۔ میں نے بڑے بڑے مولوی صاحبوں کو دیکھا، ماتھوں پہ اتنے بڑے بڑے محراب اور ان کے سجدوں کا فائدہ ہی کوئی نہیں۔ سجدہ کب قبول ہوگا بھائی جان؟ صرف آپ کے ذات، آپ سے ذات کے لالچ میں کھڑا مارچ کیا ہم نے لکھا تھا سجدے کبھی بھی عشق خدا تک نہ جا سکے، سجدے کبھی بھی عشق خدا تک نہ جا سکے۔ کیوں؟ کربل در حسین پہ سجدہ کیے بغیر جو حسین کے در کا سجدہ نہیں کر سکتا، اس کے سجدے اس کے منہ پہ مار دی جائیں گے۔ عرض کی ہے سجدے کبھی بھی عشق خدا تک نہ جا سکے، سجدے کبھی بھی عشق خدا تک نہ جا سکے۔ کربل در حسین پہ سجدہ کیے بغیر، اور انہوں نے لکھا تھا کرب و بلا زمین کا وہ حصہ ہے کہ جہاں، کرب و بلا کہاں، کرب و بلا زمین کا وہ حصہ ہے کہ جہاں ارے اللہ سب سے ملتا ہے پردہ کیے بغیر۔ ہاں تجھے آخری حلالی تک نعرہ حیدری، اللہ سب سے ملتا ہے پردہ کیے بغیر، اللہ سب سے ملتا ہے پردہ کیے بغیر۔ ایک ان کی منقبت میسج کی، آج کل میں پورے پاکستان میں ایک چھوٹا سا میسج دے رہا ہوں، وہی میسج اور یاری یاری۔ عرض کی ہے وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، نماز پہ ویسے ہماری ماتمی چپ ہو جاتی۔ میں ہر منبر حسین سے ایک دعا کر رہا ہوں آج کل کہ شالا سڑی قوم وچ ماتمی نمازی پیدا ہوں، عزت حسین دی قسم۔ میں پہلے گل کرے سن باہر نال تے ول آندا گھر تے پیا۔ استاد محترم کیا کیا لکھ گئے، میں ایک میسج میرے تے تھوڑے تک پہنچ ونجے، میرے آن دا مقصد ہو گیا بہاولپور والیو۔ عرض کیجئے وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، نماز ہونی کس کی قبول ہے، وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے۔ جس کا عقیدہ نماز نہیں پڑھ سکتا اس کی نماز قابل قبول ہی۔ وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے۔ علمی باتوں پہ ویسے ہمارے مجھ میں چپ ہو جاتا ہے۔ وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے، حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے۔ اور میں کہہ رہا ہوں عزت حسین کی قسم، استاد محترم نے لکھ کے قلم توڑ کے رکھ دی، انہوں نے کہا وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے۔ اور انہوں نے لکھا اسی کا باپ نمازوں میں کہہ دیا باطل۔ جو میرے مرشد علی کی ولایت پہ بول سکتے ہیں، یہ ہاتھ بندے ہوئے ہیں ان کے سامنے، جو نہیں بول سکتے، جس بندے کو جتنا بڑا اعتراض ہو یہیں پہ اٹھے اور کئی کمیل حیدر رضوی تو نے غلط بولے، عزت حسین کی قسم یہیں پہ ثابت نہ کر کے جاؤں تو حیدر رضوی کا بیٹا نہ کہنا۔ انہوں نے لکھا اسی کا باپ نمازوں میں کہہ دیا باطل۔ اسی کس کا بھائی؟ اسی کا باپ نمازوں میں کہہ دیا باطل۔ اور تو جس حسین کا صدقہ نماز پڑھتا ہے، جو میرے حسین کے صدقے نماز پڑھتے ہیں، دونوں بازو بلند نعرہ حیدری، اسی کا باپ نمازوں میں کہہ دیا باطل۔ تو جس حسین کا صدقہ، تو جس حسین کا صدقہ نماز پڑھتا ہے۔ اور عرض کی ہے جہاں پہ قبلہ، مصرع میرے قد سے بڑا، عزت حسین کی قسم یہ مصرع کسی نے ضائع کر دیا تو میرے آنے کا یہاں پہ مقصد ہی نہیں۔ عرض کی ہے جہاں پہ آ کے نبوت وضو نہ کر پائے، کربلا کے میدان میں کوئی نبی نہیں آیا بلکہ سائڈ سے گزر گئے۔ عرض کی ہے جہاں پہ آ کے نبوت وضو نہ کر پائے، جہاں پہ یہ آپ کے بیٹے کے ہاتھ بندے ہوئے، جو آج سے پہلے نماز نہیں پڑھتا وہ نماز لازمی پڑھا کرے، کیونکہ نماز ہونی علی علیہ السلام والوں کی قبول ہے۔ عرض کی ہے جہاں پہ آ کے نبوت وضو نہ کر پائے، وہاں بطول کا بیٹا نماز پڑھتا ہے۔ کیا کہنے یار آپ؟ وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے، حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے۔ اسی کا باپ
نمازوں میں کہہ دیا باطل. تو جس حسین کا صدقہ نماز پڑھتا ہے, جہاں پہ آ کے نبوت وضو نہ کر پائے, وہاں بطول کا بیٹا نماز پڑھتا ہے, وہاں بطول کا بیٹا نماز پڑھتا ہے. اور میں نے آپ سے کہا تھا میں دو باتیں کرنے لگا ہوں, بات میں باہر والوں سے کرنے لگا ہوں, آتا میں گھر پہ پڑھاؤں. انہوں نے کہا تھا نصیری ضد میں ہی آ کر خدا کے منکر ہیں. نصیری علی علیہ السلام کو اللہ مانتے ہیں, لیکن علی علیہ السلام اس پہ دلیل کیا دیتے ہیں؟ نصیری ضد میں ہی آ کر خدا کے منکر ہیں, نصیری ضد میں ہی آ کر خدا کے منکر ہیں, وگرنہ ان کا بھی اللہ نماز پڑھتا ہے. تو چھے نعرہ حیدری. نصیری اتنا پیارا بولیں. چلو نصیریت پہ ایک اور شعر پڑھنا چاہتا ہوں. جو علی علیہ السلام کو حد سے زیادہ گھٹائے وہ بھی لعنتی, جو علی علیہ السلام کو حد سے زیادہ بڑھائے وہ بھی لعنتی. عرض کی ہے نصیری ضد میں ہی آ کر خدا کے منکر ہیں, وگرنہ ان کا بھی اللہ وگرنہ ان کا بھی اللہ نماز پڑھتا ہے, وگرنہ ان کا بھی اللہ نماز پڑھتا ہے, وگرنہ ان کا بھی اللہ نماز پڑھتا ہے. اور عزت حسین کی قسم ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں, اور شعر میں بالکل نیا پڑھنے لگا ہوں. عرض کی ہے علی نصیری کے اس کو خدا سمجھنے پر, علی علیہ السلام نصیری علی کو خدا سمجھتے تو پھر ہوتا کیا ہے؟ علی نصیری کے اس کو خدا سمجھنے پر جواب کیسے دیتے بھائی جان؟ علی نصیری کے اس کو خدا سمجھنے پر دلیل تو نہیں دیتا, نماز پڑھتا ہے. علی نصیری کے اس کو خدا سمجھنے پر دلیل تو نہیں دیتا, نماز پڑھتا ہے. دلیل میں نے بڑے زور لگا کے شعر پڑھے, ایک شعر میں بالکل آہستہ سے پڑھنا چاہتا ہوں. عرض کی ہے حسین سجدوں کی اس کائنات کا رب ہے. جس بندے نے جتنا بڑا فتویٰ لگانا ہے وہ مجھے حقیر پہ لگا سکتا ہے, لیکن اس بات کی رد مجھے قبول نہیں. عرض کی ہے حسین سجدوں کی اس کائنات کا رب ہے. کون سی ہے وہ کائنات؟ حسین سجدوں کی. بات کوئی میری غلط کر دے, یہاں سے بہاولپور کے ممبر سے لے کے نجف اشرف تک میری بات کوئی غلط کر دے, عزت حسین کی قسم سر کٹوا کے آج کے بعد ریڈی نہ لگا لوں. وہ امام حسین علیہ السلام کی عزت کی قسم میں کہہ رہا ہوں, حسین سجدوں کی اس کائنات کا رب ہے. حسین سجدوں کی اس کائنات کا رب ہے جہاں پہ سر سر نیزہ نماز پڑھتا ہے. جہاں پہ سر سر نیزہ نماز پڑھتا ہے, جہاں پہ سر, آخری دو مصرے میں پڑھنا چاہتا ہوں اور یہیں پہ سلام کرنے لگوں. جہاں پہ سر سر نیزہ نماز پڑھتا ہے. اور عرض کی مصرع میں رضائن ہو بھائی جان, آپ مسکرا رہے ہیں, عزت حسین کی قسم مصرع میں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں, آپ مولا حسین کے ماتمی ہیں. عرض کی ہے میری کمر پہ جو کھلتی ہے چشم عشق حسین, میری کمر پہ. بھائی جان ہاتھ اٹھائیے گا, عزت حسین کی قسم آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں, خالق کی کائنات فرشتوں کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ اس کے اگر رزق میں کمی ہے تو اسے رزق دے دو, اولاد میں کمی ہے تو اولاد دے دو. میں کہہ رہا ہوں میری کمر پہ جو کھلتی ہے چشم عشق حسین تو خون میرے بدن کا نماز پڑھتا ہے. میری کمر پہ جو کھلتی ہے چشم عشق حسین تو خون میرے بدن کا نماز پڑھتا ہے, تو خون میرے بدن کا نماز پڑھتا ہے. میں مصرع پڑھنے لگا ہوں آخری, اور یہ جھولی پھیلا کے مانگ رہا ہوں. نوکر کا حق بنے تو حق رکھنا نہیں, نہ بنے تو بولنے کی ضرورت نہیں. عزت حسین کی قسم استاد محترم نے کیا کیا لکھ دیا, میں مصرع رپیٹ کرتا ہوں. یا علی یا علی, میں کہہ رہا ہوں وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے. وہ جس بشر کا عقیدہ نماز پڑھتا ہے حقیقتاً وہی بندہ نماز پڑھتا ہے. اسی کا باب نمازوں میں کہہ دیا باطل, تو جس حسین کا صدقہ نماز پڑھتا ہے نصیری ضد میں ہی آ کر خدا کے منکر ہیں, وگرنہ ان کا بھی اللہ نماز پڑھتا ہے. حسین سجدوں کی اس کائنات کا رب ہے جہاں پہ سر سر نیزہ نماز پڑھتا ہے, جہاں پہ سر سر نیزہ نماز پڑھتا ہے. اور عرض کی ہے میری کمر پہ جو کھلتی ہے, بھائی صاحب عزت حسین کی قسم مجھے بندہ دکھائے گا, میری کمر پہ جو کھلتی ہے چشم عشق حسین تو خون میرے بدن کا نماز پڑھتا ہے. بہاولپور والوں یہ بات یاد رکھے گا, عزت حسین
حسین کی قسم کبھی علی کی محبت اور مودت میں کسی چوک میں مار دیے جائیں گے لیکن حق چھپتا نہیں, حق ہمیشہ حق ہوتا ہے. میں کہہ رہا ہوں فقط علی کی گواہی کا فرق ہے لوگوں, فقط علی کی گواہی کا فرق ہے لوگوں, وگرنہ شمر کو دیکھا نماز پڑھتا ہے. فقط علی کی گواہی کا فرق ہے لوگوں. کربلا کے میدان میں سارے حافظ قرآن تھے, کربلا کے میدان میں سارے قاری قرآن تھے, لیکن فرق میرے مرشد علی کی ولایت کا تھا. اسی ولایت کو بچانے کے لیے علی کی بیٹی بازار میں آ گئی. کروڑ گنا اس سے زیادہ فضائل پڑھ لیا جائے. علی کی بیٹی تب تک راضی نہیں ہوتی جب تک ان کا مصائب نہ پڑے. ایک جملہ مصائب کا پڑھتا ہوں بھائی جان, اور یہیں پہ سلام کرنے لگوں. عزت حسین کی قسم, دنیا کہتی ہے شیعہ روتے کیوں ہیں, میں کہتا ہوں شیعہ مر کیوں نہیں جاتے. محمد مصطفیٰ کے نواسے کو کفن نہ ملا, محمد مصطفیٰ کی نواسی کو چادر نہ ملی. ایک ہائے کرنا, ایک ہائے کے لالچ میں کھڑا ہوں, یہیں پہ سلام کرنے لگا ہوں. محمد مصطفیٰ کے نواسے کو کفن نہ ملا, محمد مصطفیٰ کی نواسی کو چادر نہ ملی. عزت حسین کی قسم کربلا سے شام تک ایک شعر میں جناب سرکار میر ببر علی انیس صاحب نے مصائب لکھ کے قیامت تک کا مصائب ایک شعر میں بند کر دیے. ان کا مصائب ایک شعر سناتا ہوں اور یہیں پہ آپ کو سلام کرنے لگا ہوں. جناب میر انیس صاحب نے لکھ کے ایک شعر میں قیامت بند کر دی, جس کو ہائے نہ آئے وہ سر نیچے کر لے. عزت حسین کی قسم سرکار میر ببر علی انیس نے اپنے ایک شعر میں لکھا, انہوں نے لکھا ظالم نے کیا ظلم بڑے جور و جفا سے. عزت حسین کی قسم جس کو ماتم نہ آئے, جس کو ہائے نہ آئے وہ سر نیچے کر لے. اس سے بڑی قیامت کا شعر میری ذاکری میں نہیں. انہوں نے لکھ دیا کربلا سے شام تک ظالم نے کیا ظلم بڑے جور و جفا سے, ارے خنجر کو پوچھتا رہا زینب کی ردا سے. علی کی عزت دار بیٹی